बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम दोस्तों का शुक्रिया और आपको इधर केपी हाउस इस्लामाबाद में खुशामदीद। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस दो बातों पर है। सबसे पहले जो 3-4 मीटिंग्स हुई वफाकी जाली हुकूमत के साथ, मैंने अपने खैबर पख्तूनख्वा की अवाम का मुकदमा और पाकिस्तानी कौम का मुकदमा वहाँ पर रखा। और दूसरी अहम बात जो कल पॉलिटिकल कमेटी में हमारी डिस्कशन हुई और उस पर कुछ फैसले किए गए, उसके हवाले से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है। सबसे पहले आते हैं इन मीटिंग्स के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को ये पता होना चाहिए कि एक तो वफाक की ये जाली हुकूमत हमें हमारा हक नहीं दे रही, हमें एनएफसी में हमारा शेयर नहीं दे रही, जो तकरीबन आज के दिन 1375 अरब रुपए से ज्यादा बनता है। इन्होंने कबाइली अजला को खैबर पख्तूनख्वा में एडमिनिस्ट्रेटिवली इंतजामी तौर पर मर्ज किया, लेकिन आज तक जो है ये फाइनेंशियली तौर पर मर्ज नहीं हुआ। एनएफसी का शेयर 2018 से लेकर आज तक गैर आईनी तरीके से तकसीम हो रहा है, क्योंकि आईन में लिखा है कि एनएफसी का शेयर 4 सूबों में तकसीम होगा। आप अगर मर्ज अजला को जो कि 60 लाख से ज्यादा आबादी है उसको अपना हिस्सा नहीं दे रहे, तो इसका मतलब यह है कि आप 4 सूबों में एनएफसी का शेयर तकसीम नहीं कर रहे, जो आईन की खिलाफ वर्जी है। यह मुद्दा हमने तमाम फोरम पे उठाया। वहां पर मीटिंग में या इन मीटिंग्स में शिरकत करने का मकसद यह था कि खैबर पख्तूनख्वा जिसको अपना हक नहीं दिया जा रहा, ना एनएफसी में, ना एनएचपी में, ना जो हमारे बाकी लवाजमात हैं जो वफाक हमारा मकरूज हैं वो भी नहीं दे रहा। उसके बाद नेशनल पॉलिसी के तहत इनकी जो हम समझते हैं गलत पॉलिसी है, जो हमारे मुतासरीन हैं, जो हमारी इन मिलिट्री ऑपरेशंस की वजह से दरबदर हुए हैं, अपने घर बार छोड़े हैं, उनको खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पैसे दे रही है, क्योंकि ये सिर्फ यहां पर पॉलिसी बनाकर वहां इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं, फिर अवाम का इनके साथ जो है कोई गम ही नहीं है। ये पाकिस्तानियों को भेड़ बकरियां ही समझते हैं। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने तकरीबन अब तक 15 अरब रुपए उन पर लगा चुकी हैं। और क्योंकि अभी भी जो हैं वो अपने घर बार छोड़कर आईडीपीज हैं या टीडीपीज हैं, तो ये मजीद जो हैं हमारे पैसे वहां पर लगेंगे। तो ये मुद्दा भी मैंने दोनों मीटिंग्स में उठाया, जहां पर पॉलिटिकल और अस्करी क़यादत दोनों थी। इसके अलावा जो हमारा रिलीफ पैकेज है रमजान का, वो भी मुद्दा हमने उठाया। तारीख का सबसे बड़ा और खतरनाक सैलाब इस दफा आया था खैबर पख्तूनख्वा पे, वो फ्लैश फ्लड्स और क्लाउड बस्ट की वजह से, जिसमें कीमती जानों का नुकसान भी हुआ था और बहुत सारा माली नुकसान भी हुआ था। वफाक ने हमें उस कीमत में 1 रुपया भी नहीं दिया। जितनी भी रुपए दिए हैं हमने अपने सलाब ज़दगान के लिए, वो सारी की सारी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अपने वसाइल से कर रही है या कर चुकी है। इन सब के होने के बावजूद अभी जुल्म यह किया जा रहा था कि हमारे बजट पर कट लगाया जा रहा था, जो 20 से तकरीबन 30 अरब रुपए इजाफी था। जो रिलीफ पैकेज है, इसके अलावा जो मोटरसाइकिल के लिए और हमारे किसानों के लिए हम अनाउंस कर चुके हैं, इसके अलावा तकरीबन 20 से 30 अरब रुपए यह कट था। इसके ये क्यों लगाया जा रहा था? क्योंकि अवाम को जो है सब्सिडी देनी है। तो हमारा मुद्दा पहले से यही है कि नेशनल पॉलिसीज इस तरह बनाओ कि आप जो है फायर फाइटिंग फिर ना करें, कि आपके जो है
यहां पर पेट्रोल की कीमतें बढ़ाना हो और उस पर जो है फिर लोगों को रिलीफ देना हो। नेशनल पॉलिसीज या वफाकी हुकूमत इसके लिए होती है कि आप पॉलिसीज इस तरह बनाएं ताकि हमें जो है फायर फाइटिंग फिर ना करनी पड़े, लॉकडाउन ना लगाना पड़े, मार्केटें बंद करना ना पड़े। बहरहाल हमने वादा किया हुआ है हर मीटिंग में कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की यह हुकूमत उस किसी भी पॉलिसी का हिस्सा नहीं बनेगी जिससे अवाम को नुकसान हो और अवामी मफाद में ना हो, चाहे जो भी पॉलिसी बने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की यह हुकूमत हमेशा अपने अवाम के साथ खड़ी रहेगी। बाकी नेशनल पॉलिसी के तहत अगर ये स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाते हैं जिसकी मैंने मुखालफत की, क्योंकि एक पेट्रोल की प्राइस अगर बढ़े, दूसरा जो है आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज को करटेल करें, तो इससे जो हमारा मिडिल क्लास, क्योंकि दुकानदार कौन है हमारी तरह मिडिल क्लास ये, तो उसका दुख दर्द हमें पता है। दूसरा जो है आपका 45% पाकिस्तान की आबादी का गुर्बत की लकीर से नीचे हो चुका है, जो 10 करोड़ लोग हैं जिनको रिलीफ देना पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए सोच से बाहर है। उनकी बात करना यह हमारी जिम्मेदारी है और यह वहां पर हमने की है। तो इंशाल्लाह कोई भी ऐसी पॉलिसी जो पाकिस्तान के मफाद में ना हो, जो पाकिस्तान के अवाम के मफाद में ना हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की यह हुकूमत जो है उसका हिस्सा नहीं बनेगी इंशाल्लाह। दूसरी बात, आप सबको पता है कि जब से मैं वज़ीर आला बना हूं मैंने तमाम आईनी और कानूनी रास्ते अपनाए हैं। कहा गया कि दहशतगर्द है, स्मगलर है, लेकिन उसके बावजूद मैंने अपने फौजी जवान जो शहीद हुए उनको कंधा दिया, उनके जनाजों में शिरकत की। इमरान खान साहब का वो बयान जो कहता था कि और कहता है कि फौज भी मेरी मुल्क भी मेरा, तो हम भी वही कहते हैं। मैं तो चला गया अपने फौजी जवान जो शहीद हुए हैं उनके जनाजे में, लेकिन 9 मई और 26 नवंबर के हमारे जो शहदा थे उनके जनाजों में कौन आया? कोई भी नहीं। अच्छा, जनाजों में तो छोड़े, हमारे शहीद 26 नवंबर के शहीद हमें नहीं दिए जा रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी सियासी जुमात जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जुमात है, उसने कभी मेमोगेट स्कैंडल नहीं किया, उसने कभी डॉन लीक्स नहीं किया, उसने कभी भी अपने जलसों में जो है जर्नेलों की और जजेस की तस्वीरें नहीं चलाई, उन्होंने कभी भी सुप्रीम कोर्ट पर चढ़ाई नहीं की। जिन्होंने की थी वो इख्तिदार में बैठे हैं, कोई वज़ीर आला है, कोई वज़ीर आज़म है, कोई बगोड़ा है, कोई जो है हुकूमत में है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों और लीडरशिप के साथ वही रवैया रखा जा रहा है। फिर कहा गया कि दहशतगर्दी के खात्मे में ये खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत सीरियस नहीं है। मैंने एपेक्स कमेटी की मीटिंग बुलाई, उसमें अपना जो पॉलिसी हमारी स्टेटमेंट है जो इमरान खान साहब की विजन के मुताबिक है वो दी। मैंने कहा इस पर अमल करो, दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी। उसके बाद वफाकी नुमाइंदे आए, उधर भी मैंने सेम यही कहा कि ये पॉलिसी है, इस पर जाए, क्योंकि 21 साल से आपकी पॉलिसी नाकामी होती आ रही है, दहशतगर्दी खत्म नहीं हो रही, तो ये हल है दहशतगर्दी के खात्मे का। उस पर भी अमल नहीं हुआ। मैं तो दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सीरियस हूं, अभी उस पर अगर अमल नहीं हो रहा तो ये जो है कौन सीरियस नहीं है? ये सारी बातें मैं क्यों कर रहा हूं आपको? क्योंकि जो बयानिया बनाया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ और हमारे कारकुनों के खिलाफ कि ये फौज के खिलाफ हैं, वो भी खत्म। ये इंतशारी है, हम जमहूरी हैं, तमाम जमहूरी रास्ते हमने अपनाए, वो भी इनका बहाना खत्म। फिर कहते थे दहशतगर्दों के साथ मिले हुए हैं, वो पॉलिसी भी हमने दी, वो बहाना भी खत्म। 1.5 साल से हमारा कोई एहतजाज नहीं हो रहा, फिर इमरान खान साहब से मुलाकातें क्यों बंद हैं? 1.5 साल से हमारा कोई एहतजाज नहीं हुआ, बुशरा बीबी साहिबा से उनकी फैमिली की मुलाकात क्यों बंद है?
تو اگر ہم ابھی میں جو پولیٹیکل کمیٹی ہے ہماری, انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ مجھے ان میٹنگز میں شرکت کرنی چاہیے, میں گیا, میں بیٹا, پاکستان کی بات تھی, لیکن پہلی میٹنگ میں نے یہ کہا کہ میں یہاں پر اپنی نفرت, اپنی انا, اپنی بغض کو ایک سائٹ پر رکھ کر یہاں پر بیٹھا ہوں. اگر میں پاکستان کے لیے یہاں بیٹھا ہوں تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ پولیٹیکل ڈسکریمنیشن جو چل رہی ہے پاکستان میں وہ ختم ہو, پاکستان تحریک انصاف کے خلاف. کیونکہ صرف میں نے ہی محب الوطن رہنا ہے, آپ نہیں ہو, آپ کو پاکستان کی فکر نہیں ہے. اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ختم ہوئی ہے, پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی طاقت ہے. کوئی جھوٹ بتا رہا ہے آپ لوگوں کو, کوئی جھوٹ بول رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کو ثابت ہوگا. لیکن اس کے باوجود بھی اگر پاکستان کے لیے ہم آپ کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, اور وہاں پر میں ایک بات کر رہا ہوں, اور اس کے اگلے روز عمران خان صاحب کی فیملی کو ان سے ملنے نہیں دیا جاتا, اس کے اگلے روز بشرا بی بی صاحبہ کی فیملی کو ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا, اسی دن جو ہے میرے خلاف ایک نیا کیس کھول دیا جاتا ہے جس میں جو ہے مجھے نوٹس ہو جاتا ہے. تو یہ ٹیکا ہم نے لیا ہوا ہے کہ ہم نے محب الوطن دکھانی ہے آپ سے سرٹیفکیٹ لینے کے لیے, کسی اور کی یہ ذمہ داری نہیں ہے. کسی اور کو نہیں چاہیے کہ وہ پاکستان کا سوچے, صرف ہم نے ہی پاکستان کا سوچنا ہے. پاکستان کا سوچنا ہے عدالتوں کا احترام کرنا ہے, پاکستان کا سوچنا ہے اپنی باقی اداروں کا احترام کرنا ہے, پاکستان کا سوچنا ہے آئین اور قانون کی بالادستی لانی ہے, پاکستان کا سوچنا ہے حقیقی جمہوریت کے لیے تگ و دو کرنی ہے کچھ بھی نہیں. ادارے تباہ, تمام ادارے مفلوج, چٹی آ رہی ہے ججز کو کہ یہ فیصلہ دینا ہے. ادارے تباہ, جمہوریت تباہ, کچھ ادارے صرف اس جعلی حکمرانوں کو جو اقتدار پہ قابض ہیں ان کو بچانے میں تمام ادارے لگے ہوئے ہیں پاکستان کی. لیکن پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں اسے دوسرے درجے کا شہری جو ہے اس طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے. ایک عام ورکر کو تو چھوڑے, وزیر اعلیٰ کو اس طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے. تو ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھ جائیں. کہا گیا کہ مطلب بات چیت سے کیا فائدہ نکلا, کچھ بھی نہیں. عمران خان صاحب سے ملاقاتیں بند ہیں. تو میرے پاکستانیوں, ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جب تمام آئینی اور قانونی راستے ہم نے آزمائے اور کچھ بھی نہیں ہو رہا, تو واحد راستہ ہمارے پاس جو ہے پھر احتجاج کا ہی بنتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنا پرامن احتجاج ریکارڈ کروائیں گے, آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر بھرپور مزاحمت کریں گے انشاءاللہ تعالی. 9 اپریل کو پاکستان تحریک انصاف لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ کرنے جا رہی ہے. اس کے لیے جو ہیں کل پولیٹیکل کمیٹی میں وکلاء کو بتا دیا گیا, اور ہماری جو ضلعی تنظیمیں ہیں کہ آپ ایڈمنسٹریشن میں اور عدالت میں اپلیکیشن جمع کروائے, تو انشاءاللہ وہ بھی جمع ہو جائے گی NOC کے لیے. امید کرتا ہوں کہ پاکستان کے لیے, پاکستان میں انتشار نہ پھیلانے کے لیے یہ NOC ہمیں دے دی جائے گی, اور ہم اپنا جو ہے جمہوری جو عمل ہے وہ کر لیں گے وہاں پر پرامن طریقے سے. لیکن اگر انہوں نے NOC نہیں دی جلسے کی تو یہ ہمیں جہاں پر بھی روکیں گے وہاں پر انشاءاللہ تعالی یہ احتجاجی جلسہ ہم پھر کریں گے. اور یہ آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ 9 اپریل کو ریجیم چینج آپریشن ہوا بیرونی سازش کے ذریعے, جمہوریت کا گلا گھونٹا گیا 9 اپریل 2022 کو. 9 اپریل آنے والا ہے, جس طرح 9 اپریل میں پوری پاکستانی قوم نکلی تھی, تو انشاءاللہ تعالی اس 9 اپریل کو بھی پوری قوم نے نکلنا ہے اور دنیا کو بتانا ہے کہ جو یہ جعلی حکومت ہم پر مسلط ہوئی ہے اس کے نہ کسی فیصلے کو ہم مانتے ہیں اور نہ اس کو مانتے ہیں. شکریہ. NFC کی بات کی ہے, اور آپ نے NFC کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بتایا ہے کہ یہ پاکستانیوں کو بھیڑ بکریے سمجھتے ہیں. NFC تو وفاقی گورنمنٹ کا معاملہ ہے, اور آپ نے کہا کہ یہ پاکستان کو بھیڑ بکریاں سمجھتی ہیں. کون پاکستان کو بھیڑ بکریاں سمجھتا ہے؟ نمبر 1, آئینی عدالت میں فورس کے حوالے سے آپ سے پہلے ہی بات کی ہے,
اور آج پھر آپ نے کہا ہے کہ پرچیاں آ رہی ہیں اور پرچیوں کے اوپر فیصلے آ رہے ہیں، تو یہ کچھ آپ کے لیے مشکلات بڑھ نہیں جائیں گی؟ آپ اپنی مشکلات کیا ہو جائے گا؟ کیا ہو جائے گا؟ 9 اپریل کی بات ہو رہی ہے، تو ایسی صورتحال میں آپ کے خلاف تو ریڈیو کا کیس بھی نکل آتا ہے، ریڈیو کو جلانے کا، تو یہ تو آپ خود کہہ رہے ہیں کہ پرچیاں ججوں کو آتی ہیں، کیا کہیں گے؟ اچھا، سب سے پہلی بات، بیڑ بکریاں ہی سمجھتے ہیں، اس لیے جو ہے ان کی پالیسیز یہ ہیں. بیڑ بکریاں ہی سمجھتے ہیں وہی لوگ جو مسلط ہوئے ہیں اور وہی لوگ جو ان کو لائے ہیں، کیونکہ یہ جو ہیں پاکستانیوں نے عمران خان صاحب کو ووٹ دیا تھا. اگر یہ ہمیں بیڑ بکریاں نہ سمجھتے تو یہ ہمارا ووٹ چورا تھے. اگر یہ ہمیں بیڑ بکریاں نہ سمجھتے تو جو یہ بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں اور 21 سال سے خیبر پختونخوا میں امپلیمنٹ کر رہے ہیں تو یہ فیصلے کرتے. تو بیڑ بکریاں ہی سمجھ رہے ہیں نا، ابھی بیڑ بکریاں سمجھ رہے ہیں اور سارا بوجھ جو ہیں وہ عوام پر ہی ڈال رہے ہیں. میں نے یہ کہا کہ جس طرف ہم جا رہے ہیں، میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں، میں یہ افورڈ نہیں کر سکتا. میں نے اس میٹنگ میں یہ کہا. تو مڈل کلاس کا یا جو ہے ہمارے پورٹی لائن سے جو نیچے ہیں وہ لوگ کس طرح یہ اس کو افورڈ کریں گے؟ 9 اپریل کے بارے میں آپ نے کیا کہا؟ اچھا، ججز کا، جو ججز انصاف نہیں کر رہے ہیں ان کو اپنے گریوان میں خود دیکھنا چاہیے. میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں اور میرے ساتھ جو نا انصافی ہو رہی ہے اور جو بار بار جو ہے خطوط لکھے جا رہے ہیں، لو لیٹر مجھے دیے جا رہے ہیں، تو یہ مجھے ڈرا نہیں سکتے. ڈرتا وہ ہے جس کو کرسی کی لالچ ہوتی ہے. مجھے اس کرسی کی لالچ ہے ہی نہیں، کیونکہ یہ میرا مقصد نہیں تھا. میرا مقصد تو کچھ اور ہے. حقیقی جمہوریت ہے، اس ملک میں رول آف لا ہے، سپریمیسی آف کنسٹیٹیوشن ہے. یہ ہمارا مقصد ہے ہی نہیں. اگر میں اس منصب سے اوپر بھی بیٹھوں اور ملک میں یہ نہ ہو تو میری روح جو ہے تنگ ہوگی، کیونکہ یہ ہمارا مقصد کرسیاں تھے ہی نہیں. آپ نے کہا 9 اپریل کو آپ لوگ جو ہے وہ ایک احتجاجی جلسہ کرنے جا رہے ہیں. اگر آپ کو این او سی نہیں دیا جاتا تو جہاں آپ کو روکیں گے آپ وہاں پہ جلسہ کریں گے. یہ بتائیے گا کہ یہ جلسہ مطلب ایک دن کا شو ہوگا، اس کے بعد ختم ہو جائے گا، یا پھر اس کے بعد بھی آپ کوئی بڑی تحریک کا اعلان کرنے جائیں گے؟ 9 اپریل کا ایک دن کا جلسہ ہے اور یہ جو ہیں تمام کارکنان جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں وہ اپنے ذہن میں ڈال دیں کہ یہ ایک دن کا ہی جلسہ ہے. لیکن 9 اپریل کو ایک جمہوری حکومت کو بیرونی سازش کے ذریعے گرایا گیا تھا، تو اس دن نکلنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. پہلے جلسہ کریں گے لیاقت باغ میں، اگر این او سی نہیں دیا گیا تو پھر جہاں پر روکیں گے وہاں پر احتجاجی جلسہ کریں گے. ایک چیز میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں سی ایم صاحب کی اجازت سے. یہ کل جو پولیٹیکل کمیٹی میں جلسے کے حوالے سے فیصلہ ہوا، اس میں ہم پورے پاکستان سے اپنے عہدیداروں کو بلا رہے ہیں. جو ہمارا تنظیمی سٹرکچر ہے ولیج کونسل سے لے کے ریجن پہ، ڈسٹرکٹ پہ، جتنے بھی ہمارے عہدیدار ہیں، ہم ان عہدیداروں کو اس جلسے میں سب انوائٹ کر رہے ہیں. اور ایک چیز میں بتاؤں، جنید اکبر صاحب بھی اگر کوئی بات کرے، سی ایم صاحب نے تفصیلی بات کی. ایک چیز واضح ہے کہ جو یہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کر رہے ہیں ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. اس کو پاکستانی قوم کے اوپر پیٹرول بم تصور کرتے ہیں. پیٹرول بم نہیں، اب یہ ہائیڈروجن بم بن گیا ہے کہ جس لیول کی یہ قیمتیں بڑھا رہے ہیں، اگر یہ قیمتیں کم کرنے کا فارمولہ ہم سے پوچھتے ہیں، ہمارے پاس ہے. جو 95 روپے آپ لیوی ٹیکسز لے رہے ہیں اس کو کم کریں. آپ چاہتے ہیں کہ عام مڈل کلاس طبقہ تباہ ہو جائیں، اس کی چمڑی ادھیڑ دیں. جو چینچی والا، چاپری والا، رکشے والا، عام غریب بندہ وہ 500 روپے کا پیٹرول کیسے خریدے گا؟ آپ نے تو اپنے عیاشوں کے لیے جہاز خرید لیے 13 ارب روپے کے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستانیوں کو ریلیف ملے، اپنی جائیدادیں بیچ کے واپس لائیں وہ پیسہ جو آپ پاکستان سے لوٹ کے گئے. ادھر آ کے عام پاکستانیوں کا آپ چمڑی ادھیڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی تیل ہم مزید مہنگا کریں گے. یہ لوگ تیل مہنگا کریں گے. ہمارے اب اس تحریک میں ہم مہنگائی کے خلاف ان کا جینا حرام کر دیں گے، جس طرح یہ عام عوام کا جینا حرام کر رہے ہیں. اور ان کی باڈی لینگویج کیسی تھی جو آپ نے گزارشات ان کے سامنے رکھی ہیں؟ اوورآل عسکری قیادت بھی وہاں پر موجود تھی. این ایف سی کے حوالے سے، دہشت گردی کے حوالے سے کیا رسپانس آپ کو ملا؟ اور 9 اپریل کے حوالے سے جو احتجاج کی آپ نے کال دی ہے یا جلسے کی، اس میں علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان نجیب زئی خان صاحب نے ذمہ داری دی تھی، ان سے بھی مشاورت کی گئی ہے، ان کی منشا شامل ہے؟ اچھا، سب سے پہلے تو یہ جلسہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے اور ان کا
جو ہے مشورہ انشاءاللہ تعالی ضرور پاکستان تحریک انصاف لے گی, ان کو جو ہے اس تحریک میں شامل بھی کرے گی. لیکن پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی حکومت کو 9 اپریل 2022 کو گرایا گیا تھا, تو یہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف اپنے پلیٹ فارم سے کرے گی. دوسری بات یہ ہے کہ NFC کا شیئر ہو, خیبر پختونخوا کے جتنے بھی حقوق ہوں ان کی ہم بار بار بات کر رہے ہیں. میں نے جو ہے پوری قوم کو سمجھایا ہوا ہے. میں نے خیبر پختونخوا کے تمام یونیورسٹیز میں اسٹوڈنٹس کو جو ہے NFC پر ایک وہاں پر کانفرنس کروائی ہے اور ان سب کو معلوم ہے. اس سے پہلے اگر کوئی نہیں بھی جانتا تھا تو میں نے ایک کو جو ہے رٹا کروایا. اگر میں اس کرسی پر رہوں یا نہ رہوں, خیبر پختونخوا کے عوام کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ان کا حق جو ہے وہ باقی صوبے زبردستی کر رہے ہیں, اور اس میں وفاق کی جعلی حکومت اس کے ساتھ شامل ہے. ایک شرط پر, موبائل دیکھ کر نہیں بولو گے. ایک عرصے سے آ رہے تھے ریالا کے باہر, لیکن ایک دم پھر آپ کی بریک آ گئی. وہ بریک کی وجہ کیا تھی؟ اس کے بعد آپ کل سے ایک دن پہلے بریک کی وجہ کیا تھی؟ نمبر 1. نمبر 2 یہ سوال, آپ نے لیاقت باغ کا انتخاب ہی کیوں کیا؟ آپ نے کسی اور سٹی کا, اسلام آباد, لاہور یا کوئٹہ یا کوئی اور شہر کیوں انتخاب نہیں کیا؟ اس کی صرف وجہ بتائیے. دیکھیں, ایک تو پنڈی جو ہیں وہ جو ہمارا ہزارہ ریجن ہے اس کے ساتھ نزدیک ہیں, پنجاب کے نادرن ریجن میں آتا ہے اور اسلام آباد کے ساتھ نزدیک ہیں, تو اس وجہ سے جو ہے ہم نے پنڈی کا انتخاب کیا ہے. اور باقی جو آپ سوچ رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. اچھا, دوسری بات, پڑا ہوا سمجھا جائے. یہ پورے پاکستان سے ہمارے عہدیدار صرف آئیں گے جس طرح انہوں نے بتایا, اور جنرل پبلک اگر آنا چاہے تو وہ جو ہے وہ ان کو کون روک سکتا ہے, وہ تو نکلے گی. آپ نے کہا کہ جب تک 1 لاکھ کارکن جمع نہیں ہوں گے تب تک احتجاجی تحریک نہیں شروع ہوگی, اور پرسوں تک فگر تھا 10,000 کا. کیا 1 لاکھ کارکنان آپ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں؟ آپ نے احتجاجی تحریک کا اعلان کیا. انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ہی ہوگا, 1 لاکھ سے زیادہ رجسٹرڈ ہوں گے, اور میرے خیال میں جو ہیں بڑی پارٹی اور ابھی تک 10,000 کارکن رجسٹرڈ ہوئے, یہ بھی سوالیہ نشان تو ہے. یار آپ عجیب بات کرتے ہو. میں ابھی جو ہے آن لائن اناؤنس کرتا ہوں اور ڈائریکٹلی جو ہے ابھی آپ کے خیال میں پنجاب کے اگر وہاں پر رجسٹریشن ہم کریں تو کتنے 12 کروڑ کی آبادی 13 کروڑ کی آبادی ہے, تو ایک دن میں کتنے رجسٹر ہوں گے. لیکن خیر ہے, آپ کو پتہ لگ جائے گا. ایک منٹ, اچھا صبر کرے, اس کو بہت سوال آ رہا ہے. ہاں, ایک طرف پارٹی قانونی جنگ لڑ رہی ہے, دوسری طرف مذاکرات کی بات کرتی ہے. جو پالیسیاں آپ کر رہے ہیں, آپ نے جو رہائی فورس بھی قائم کر رکھی ہے, ان کے پاس یہ بھی بتا دیجئے کیا ان کے پاس بندوقیں بھی ہوں گی, یہ جو رہائی فوج ہوگی؟ اور دوسری بات یہ بتائیے گا, آپ جو پالیسیز پہ چل رہے ہیں تو کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا کرنے سے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے راہیں ہموار ہوں گی؟ دیکھیں, جب سے آپ نے بڑے ایوان کے اندر شرکت کی اجلاس کے اندر, اور اس کے بعد پھر وفاقی حکومت کے نمائندے یہاں پہ آئے ہیں, اس وقت اس کے بعد آپ پر کڑی تنقید کی جا رہی ہے آپ کے پارٹی رہنماؤں کی جانب سے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو آپ مفاہمت کی طرف جا رہے ہیں یہ تو یمین گنڈا پور بہتر کر سکتے تھے, لیکن آپ کو تو مزاحمت کا کہا گیا, آپ اس طرف جا ہی نہیں رہے مزاحمت کی طرف. کہاں پہ رکاوٹ ہے مزاحمت کی وجہ؟ دیکھیں, عمران خان صاحب نے ہمیں ایک چیز سکھائی ہے کہ لیڈر جو ہے وہ ہمیشہ لیڈ کرتا ہے, لیڈر جو ہے وہ قوم سے سچ بولتا ہے, لیڈر ویژن دیتا ہے, لیڈر جو ہے وہ اپنی قوم کو بتاتا ہے کہ ہم نے جو ہے اس طرف جانا ہے, اور پوری قوم اس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. میں آپ کو دے رہا ہوں بھائی جان. عمران خان صاحب نے اس قوم کو جو ہے وہ ویژن دیا ہوا ہے, شعور دیا ہوا ہے, اس نے جو ہے ایک آئیڈیالوجی دی ہوئی ہے, ہمیں گائیڈ کیا ہوا ہے کہ کہاں پر جانا ہے, کہاں پر بات کرنی ہے, کیسے بات کرنی ہے, کس جگہ کون سی بات کرنی ہے, اور کب کیا کرنا ہے. تو ان سب چیزوں کا ہمیں پتہ ہے. تو انشاءاللہ تعالی قوم انٹیکٹ ہے, بالکل تیار بیٹھی ہیں اور انتظار میں ہیں. لیکن ہم کوشش کر رہے تھے, کیونکہ ہماری پارٹی جو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, جس طرح وہ بھائی جان نے کہا, جس کو سوال آ رہا تھا, اس نے کہا کہ مطلب جو ہے آپ مذاکرات, اور وہ تو وہ چیزیں تو 5 مہینوں سے ہم دیکھ رہے ہیں, کوئی نتیجہ نہیں نکلا.
ना मुलाकातें हो पा रही है खान साहब से, ना जो है खान साहब के केसेस लग रहे हैं, और दूसरा कोशिश भी की जा रही है कि इमरान खान साहब के केसेस को फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट में लेके जाया जा सके और वहां पर जो है फिर इंसाफ का कत्लेआम हो सके। तो ये सारी चीजें जो हैं इन 5 महीनों में हो रही है, जहां पर कोई एहतजाज नहीं हुआ, लेकिन बल्कि 1.5 साल से। तो मेरे ख्याल में मुज़ाहमत होगी तो उसके बाद जो है कुछ नजर आ रहा है, वरना ये सीरियस नहीं है। अगले मुल्क को अडियाला जेल में अलीमा खान साहब ने पार्टी लीडरशिप को कॉल दी है कि 10,000 अहदेदार अडियाला जेल पहुंचेंगे। 9 तारीख को आपने जलसे का ऐलान किया है, 10 तारीख को पिशावर में वकला कन्वेंशन होने जा रहा है। सर, अगर जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज की कॉल देती है, हमने देखा 26 नवंबर को हुआ, उससे पहले 25 को भी हमने देखा, तो सर अगर फिर उस तरह होता है तो ये एक्टिविटीज खराब नहीं हो जाएंगी? देखें, 7 अप्रैल को तमाम लीडरशिप को, जितने भी हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, जितने भी हमारे अहदेदारान हैं, जितने भी हमारे वकला हैं, उन सबको अडियाला जेल आना चाहिए अहदेदारों को, और वहाँ पर जिस तरह अलीमा आपा ने कहा है तो उसमें शिरकत करनी चाहिए। उसके साथ साथ जो है 9 अप्रैल की तैयारी आज से तमाम अहदेदारान शुरू कर देंगे इंशाअल्लाह ताला। दूसरा 10 अप्रैल का जो जिरगा है, शायद वो 3-4 दिन हम डिले करें, क्योंकि ये तमाम अहदेदारान 9 अप्रैल को आएंगे तो फिर मुश्किल है कि वकला का जिरगा हो सके। उसको 3-4 दिन अपनी जितनी भी ILF की टीम है उनसे मशवरे के बाद इंशाल्लाह इसको हम थोड़ा सा डिले करेंगे, और इंशाल्लाह ताला अब बेहतरीन होगा, आप टेंशन नहीं। जी सरदार साहब, ये जलसे के हवाले से हमने कमेटी ने ऐलान किया और अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह या अपोजिशन इत्तेहाद के अलामा नासिर अब्बास महमूद चकज़ई को बता देंगे, आगाह कर देंगे। गुज़िश्ता 1.5 साल से PTI अमली तौर पर ये करती रही कि बैरिस्टर गौहर या आपके साथ बैठे साथी जुनैद अकबर के हमरा अली अमीन गंडापुर मिलकर अपोजिशन इत्तेहाद की बजाय अकेले फैसले करते रहे और उनकी सिर्फ आगे लगा देते थे कि ऐलान किया जाए। इस मरतबा भी यही लग रहा है कि खान ने जिनको एहतजाज करने, जलसे करने या बातचीत की जिम्मेदारी दी हुई है, उनको आपने साइडलाइन अमली तौर पर कर दिया और खुद कहा है कि उनसे बात करेंगे, जलसे का ऐलान करने के बाद करेंगे। यानी तो क्या देखिए, ये सियासी जलसा है हमारा। 9 अप्रैल 2022 को बैरूनी साजिश के जरिए, अभी अमरीका ही बोल दें, अमरीकी साजिश के जरिए जो है एक जमहूरी हुकूमत को यहां पर गिराया गया। तो वो वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब की हुकूमत थी, जो वज़ीर आज़म थे। इस सियासी जलसे में मतलब सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही काम है, लेकिन वो जो है हमारे बड़े हैं और इस पूरी तहरीक को वो लीड करेंगे, तो उनके साथ जो है ये शिरकत भी करेंगे, वो क्या कहते हैं, बात भी करेंगे और उनको इनवाइट भी करेंगे इसमें इंशाल्लाह ताला। एक सवाल करें, एक कौन करेगा? अच्छा, फीमेल सोशल मीडिया के प्रेशर की वजह से किया, ये वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारी है, क्योंकि सोशल मीडिया के एक ही बात थी कि सैयद आफरीदी साहब ये गंडापुर बन गया, एहतजाज की कॉल नहीं देते, ये भी अडियाला नहीं जाते, कोई प्लान नहीं है इनका। तो सोशल मीडिया का प्रेशर है कि वाकई अब तैयार है एहतजाज के लिए? इसी में सर एक वीडियो जो जलसा आप लोग कह रहे हैं, तो उस 9 अप्रैल में खाली जलसा होगा या कोई लॉन्ग मार्च की भी कॉल दी जाएगी? क्योंकि वर्कर्स बड़े जो है मुतनफर हो चुके हैं कि PTI की जो क्यादत है जलसा रैली यही चीज बात में खेलती है। तो क्या आप लोग अमली और लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं? बस जलसा ही। देखिए सरदार साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल भी ये नहीं कह रही कि जलसा जलसा हो रहा है, ये आप कह रहे हैं। कोई भी एक्टिविटी छोटी और बड़ी नहीं होती। मैंने ये कल भी जो है अपने दोस्तों को समझाया। सिर्फ अकेला वहां पर मैं बैठकर एहतजाज करूं ना, ये भी एक एक्टिविटी है और इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट आता है। वहां पर इंशाल्लाह ताला 9 अप्रैल को ये हमने जलसा पहले करना है, अगर इजाजत दी, NOC नहीं दी तो हमने एहतजाजी जलसा करना है। फिर उसके बाद जो होगा वो उस दिन आपको पता लग जाएगा। दूसरा, सोशल मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे मजबूत ताकत है, उनको ऐसा ही करना चाहिए। जो लीडरशिप फर्ज करे उनको लगे कि वो डिस्ट्रैक्ट हो रही हैं या जो है काम नहीं कर रही,
उन पर कड़ी से कड़ी तनकीद की जाए। मैं तनकीद पर खुश होता हूं और तनकीद से अपनी इस्लाह करता हूं। जो सोशल मीडिया पर हमारी टीम है, जो इमरान खान साहब के असल वॉरियर्स हैं, वो इमरान खान साहब से इश्क करते हैं और उनको ये फिक्र है कि मतलब इमरान खान साहब क्यों नहीं निकल रहे। लेकिन यहां पर हमने जो है सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड रियलिटीज देखकर फैसले करने हैं। हमने इंशाअल्लाह ताला अपनी सोशल मीडिया को मजीद मजबूत बनाना है, अपने साथ मिलाना है, अपने फैसलों पर उनको ये यकीन दिलाना है कि हमारी रोजाना की जदोजहद सिर्फ इमरान खान साहब के लिए, इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए है। तो इंशाअल्लाह ताला हमारी सोशल मीडिया के वॉरियर्स तगड़े हैं और वो हमारा साथ देंगे इंशाअल्लाह।